कुर्बान जाऊं, वो थे जिन्हें देख के देखने वाले कहा करते थे। मेरी अम्मा आयशा फरमाती हैं वो मिस्र की औरतें जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के उंगलियां काटी हजरत, और ये हुस्ने यूसुफ का आलम था। लिखा है जब जनाबे यूसुफ अला नबी अलैहिस्सलाम गलियों से गुजरते, आपके रुखसारों की जो चमक थी वो दीवारों पे पड़ा करती थी हजरत। हुस्ने यूसुफ हजरत, कैद पड़ गया, खत्म हो गया सारा कुछ। आके अर्ज की हुजूर उनकी करिए, फरमाया सारा मिस्र बुला लो बाहर। सारा मिस्र बाहर आया। हजरत यूसुफ अला नबी अलैहिस्सलाम टेरेस पे तशरीफ ले आए और अपने रुख से हजरत ने निकाब उठाया। ये लिखा है हुस्ने यूसुफ में महवियत का आलम था। ये हुस्ने यूसुफ की चाशनी थी कि मियां मोहम्मद बख्श फरमाते 3 महीने रज्जी खलकत वेख यूसुफ किन आनी, जिना मोहम्मद अरबी डिठा रज्जे दो ही जानी। ये हुस्ने यूसुफ को 3 महीने मिस्र वालियां नू भूखे नहीं लगी है। ये हैं अल्लाह हैं अल्लाह हज़रत जी अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिस हुस्न का तज़किरा फरमा रही हैं, अभी उस हुस्न मुबारक पे कई हजार पर्दे थे हजरत। उसने यूसुफ पे कोई पर्दा नहीं, अभी पर्दा था इधर। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम जो उलमा यहूद में से हैं, अभी इस्लाम नहीं कबूल किया कोई भी। महबूब अलैहिस्सलाम मदीना तशरीफ लाए। आप फरमाते मैं देखने के लिए गया, कहते जैसे ही पहली नजर मेरी आपके चेहरा अनवर पे पड़ी, बेसाख्ता जुबान से निकला, वो इतना सोना चेहरा किसी सच्चे का ही हो सकता है। देखने वाले कहा करते हैं अल्लाह अल्लाह, याद आता है खुदा देख के सूरत तेरी। हजरत और आला हजरत ने तो कमाल कर दिया। खामाए कुदरत का हुस्ने दस्तकारी वाह वाह, खामाए कुदरत का हुस्ने दस्तकारी वाह वाह, तस्वीर क्या ही अपने प्यारे की सवारी वाह वाह। और हजरत जी कमाल लिखा जी मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह। मैनू है शेर मेरा कदी कदी दिल करता है इनू तस्वीर ते पढ़ी है। हजरत लिखते क्या है, फरमाते हैं लब्बा सुरखा खां के लाले यमन। इत्थे तो सुर्खियां लगदियां ना लाल करने लई, लेकिन हजरत ये महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं लब्बा सुरखा खां के लाले यमन, चिट्टे दंद मोती दियां हैन कलियां हैं। और हजरत जी कितने नहीं लिखा था कि जब उन्होंने वो उंगलियां काटी तो बाद में को आहो बका भी की, कुछ चीखो पुकार भी, हाय हाय वड कतियां उंगलियां, ना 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 ना, क्योंकि बेताना दिया था ना जुलेखा को। वकाल निस्वतुन फिल मदीनति इम्राअतुल अज़ीज़ तुराविदु फताहा अन नफ्सा क़द शग़फ़हा इन्ना लनराहा फ़ी दलालिम मुबीन। ताना देता उन्होंने, कहा अच्छा फिर कल मेरे घर महफल है, तुम सब ने आना है, और महफल का लुबे लबाब ये होगा तुम्हें सेब दूंगी, छुरियां दूंगी, और काटना तुमने तब है जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएं और अपने रुख से निकाब उठाएं, फिर सेब कटेंगे। अब कुरान कहता है सब कुछ उसी तरह हुआ। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, वो उंगलियां जो सेब पर थीं भूल गई सारा कुछ ही। सेब काटने के बजाय वक़त्तअना अयदियहुन, उंगलियां कटी हैं। और उंगलियां काट के वो ये नहीं कहती हाय हाय उंगलियां वट बैठियां, बल्कि अगू कहते वकुलना हाशा लिल्लाहि मा हाज़ा बशरा, ये तो कोई इंसान है ही नहीं, मा हाज़ा बशरा इन हाज़ा इल्ला मलाकुन करीम, ये तो को अल्लाह का इज्जत वाला फरिश्ता है। अम्मा आयशा फरमाती हैं वो औरतें जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के उंगलियां काटी, अगर मेरा महबूब देख लेती तो अपने दिल काट लेती हैं। और फिर लिखा किसी शायर ने, कमाल कहते हैं ऐ जुलेखा इनको निस्बत अपने यूसुफ से न दे, ऐ जुलेखा इनको निस्बत अपने यूसुफ से न दे, इन पे सर कटते हैं दाएम और उन पे उंगलियां, वहां देख के कटी भी तो उंगलियां, ऐथे बगैर वेख्या इल्मुद्दीन ने सिर दे चढ़िया। इत्थे बगैर वेखे इल्मुद्दीन ने सिर दे छड़िया, इधर बगैर देखे ही मुमताज कादरी ने सर पेश कर दिया। ना पुत्र
خوب اپنی بیویوں سے محبت، لیکن پتر چہرہ انہیں دا بنانا ہے جڑا انہوں نے پسند ہے، اے نہیں پتر انہیں جو بھی ہیں کہ انہوں دے مقابل، ہاں وہ ہیں ہمارا مقصد بیٹا، ہم ان کے غلام ہیں، ہم ان کے نوکر ہیں۔ سونا میرے بچے جتنے سارے سونا کر کے میں اپنا حق ادا، پھر بھی میں جدوں آواں گا میں تانوں کہندے ہی رہنا ہے، پاویں تسی غصہ پہ کرو، لیکن پتر کل خدا نہ کرے کل تم میں سے کوئی شخص ایک بھی بندہ اس حالت میں نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں اس کو جانا پڑے کہ چہرے پہ داڑھی شریف نہ ہو، لیکن پھر تو ہی کہنا یار طاہر صاحب ٹھیک ہی کہندے، تو ہی پھر کہنا ڈاکٹر صاحب ٹھیک ہی کہندے، پھر تو ہی کہنا ہے حضرت صاحب ٹھیک ہی، قرآن کہہ رہا ہے جی، میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا، کیوں حضرت صاحب؟ سورہ فجر قرآن کہہ رہا ہے، پھر اس دن تسی کی کہنا ہے؟ اللہ نہ کرے آپ میں سے ایک بھی ہو، پھر قرآن کہہ رہا ہے پھر اس دن کیا کہنا ہے؟ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، کاش میں مان نہیں ہوں دی اور میں نے کر لیا ہوتا، لیکن تب وقت گزر گیا۔ قرآن کہہ رہا ہے، اپنے آپ تو نہیں دس احمد، قرآن کہہ رہا ہے، جس نے نہیں نہ مانی، پھر قرآن کہتا ہے پھر اس دن بندے کیا کہیں گے؟ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی۔ اور حضرت اس کو اور آسان کر کے بیان کیا مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، کمال کیتا جی آپ نے۔ اب فرماتے کوئی بادشاہ تھا اور اپنے نا شاہی باغیچے میں بیٹھا تھا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، ساری کابینہ حضر خدمت تھی، حضرت سامنے نواء اقسام کے میوے بھی پڑے ہوئے تھے، گفتگو بھی ہو رہی تھی، موسم بھی انجوائے کیا جا رہا تھا، ساتھ نعمتیں بھی۔ وہ بادشاہ کو نا دور ایک بابا جاتا دکھائی دیا، تو بابا دیکھ کے نا بادشاہ کو شرارت سوجی، وہ اپنی کابینہ کو کہتا ہے اوئے آج تانوں بابے دا شغل نہ مخاواں۔ اب کون تھا حضرت جو اس کی ہاں میں ہاں نہ ملاتا؟ سب نے کہا جی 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 جی، پیچھے کھڑے سپاہی نے کہا جاؤ جو بابا جا رہا ہے اس کو بلا کے لا۔ بابا آ گیا۔ مولانا روم فرماتے ہیں بادشاہ نے اپنی جیب سے نا سرخ رنگ کا رومال نکالا اور بابے کو پکڑا کے کہا بابا جی مجھ سمیت سب کو دیکھیں جتنی میری کابینہ بیٹھی ہے، جو سب سے زیادہ بے وقوف نظر آتا ہے نا رومال اس کی گود میں رکھ دیں۔ وہ بابا کو میرے یار نہیں بابا کے ایویں وال چٹے کر لے، نہیں، اس بابے نے کسی بابے کے پاس بیٹھ کے بال سفید کیے تھے، اور جس بابے کو کسی بابے نے بابا بنایا ہو نا وہ بابا بھی پھر بابا ہی ہوتا ہے۔ بابے نے بادشاہ سمیت سب کو دیکھا، رومال اپنی جیب میں ڈالا اور واپس چلا گیا۔ بادشاہ حیران رہ گیا، اس نے کہا ہے بھائی میں نے اس کا شغل لگانا تھا، یہ تو میرا ہی لگا گیا۔ اب بات آگے بڑھ ہی نہیں سکی، ختم کر دی اس نے۔ اب اس کو تو تھا یہ کسی کی گود میں رومال رکھے گا پھر اب بادشاہ بات آگے چلائے گا، بات ہی نہیں آگے چلی۔ لیکن مولانا روم فرماتے ہیں کچھ دن گزرے اور بادشاہ کو کسی نہ سمجھ میں آنے والی بیماری نے پکڑ دیا، بڑا علاج ہوا، جب بیماری نہیں سمجھ آئی تو پھر علاج کیا ہونا تھا۔ بہرحال طبیب کوشش کرتے رہے لیکن بادشاہ روز قریب المرگ، روز قریب المرگ، موت کے قریب جاتا گیا وہ، اور آخر بالکل کمزور ہو گیا۔ طبیبوں نے دوائیاں بند کر دیں اور انہوں نے کہا بھی ہمارا تجربہ کہہ رہا ہے کہ بادشاہ بڑا بھی نہ تو 3 دن دیکھے گا، چوتھا نہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب فیصلہ یہ ہوا بھائی دن جو 3 رہ گئے ہیں تو پھر اس طرح کرو ایک دن رعایا کی اور بادشاہ کی ایک آخری ملاقات کروا دو۔ بادشاہ کے لیے ایک پلنگ بنوایا گیا، اس کو پلنگ پہ لٹایا گیا اور اس طرح کا راستہ بنایا گیا، ایک ایک بندہ آتا جاتا بادشاہ سے ملتا جاتا اور جاتا۔ اب انہی میں نا رومال والا بابا بھی آ گیا۔ اب کیونکہ ایک ملاقات ایک تھی، دوسرا بادشاہ تھا بیمار، اس کو بابا نہیں تھا یاد کوئی۔ بابے نے آ کے السلام علیکم کہا، بادشاہ نے وعلیکم السلام کہا۔ بابا کہتا ہے بادشاہ سلامت، بڑا شور ڈال رکھا ہے، کدھر کی تیاریاں ہیں؟ بادشاہ رو پڑا، اس نے کہا بابا جی بس ایک سفر پہ جانے لگا۔ تب بڑا رونا آتا ہے بندے کو، میری گڈی، میرا کار، میری بڈی، میرے بچے، میرے بینک وچ پیسے، میریاں پیلیاں، میریاں زمیناں، لیکن تب وہ کچھ نہیں سکتا۔ اللہ حضرت جی یہ بھی ہمارا اپنا قصور ہے، انہوں نے منع کیا تھا بندے رہنا ضرور
दिल ना लाई है, तंग होएगा, साढ़े को लाना ही साढ़े नाल ही लाई। मैं हजरत वो बरतानिया था ना, हर बंदा मुझे पूछे हजरत कितने दिन क़याम है, मैं लै भाई इन्होंने मेरा क़याम याद ही, अपना नहीं याद किसी ने। मेरे भी सारे पता कि इन्हें वापस जाना है, अपने लू नहीं किसी ने पता, अपना भुले पे हैं सारे। लेकिन एक जो बात अच्छी भी लगती थी कि देखो अल्लाह हजरत सारे मुसाफिर हैं, सारे ही कूच है इतों, लेकिन क्या है नहीं बात मानी। उन्होंने मना किया था, बंदे ये जो ज़मीन है ना ये तेरे पैर के नीचे है, इसको पाँव के नीचे ही रखना, कई ज़मीनों को उठा के दिल में ना ले आना, तंग होना तू। असी गल नहीं मनी, ज़मीनें उठाई, पैलियाँ उठाई, उठा के दिल में रख ली। फिर नुकसान क्या हुआ, फिर इन्होंने ज़मीनां ते पैलियां ने मेरा कख भी नहीं रहन दिता। फिर इन्होंने ज़मीनां लई मैं किदे नाल नहीं लड़िया, भरा दा गलमा फड़िया, भैन नूं धरू के कचहरी लै गया, मामे नाल लड़िया, खाला नाल लड़िया, पोपो नाल लड़िया, चाचे नाल लड़िया, ताए नाल लड़िया, कुछ रहने दिया इस ज़मीन ने। और ऐसे बेवकूफ़ हैं, लड़ उस ज़मीन के लिए रहे हैं जो आज तक जाते हुए कंधे पे उठा के कब्र में कोई भी नहीं लेके गया। ऐसे बेवकूफ़ हैं हज़रत, उस ज़मीन के लिए जिसका पता है मेरी अल्लाह जिहदे नाल लड़न हो सकता है मरन तो बाद कबर ते आके यासीन पढ़ी जाए भावें। मना किया था, बंदे ज़मीन पाँव के नीचे है, पाँव के नीचे रहने देना, दिल में ना लाना उठा के। और तेरा दिल इतना आम नहीं, इसमें पैलियां, इसमें गड्डियां, इसमें खोते, इसमें घोड़े रहे, नहीं, तेरा दिल बड़ी खास है, मैं रहूंगा मेरा महबूब रहेगा। अल्लाह हजरत ने इसी तरह इशारा दिया ना, फरमाते हैं दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, और हम उस दिल को दिल ही नहीं मानते जिस दिल में वो ना हो हजरत। लेकिन असी कोई नहीं मनी, जेड़ा जेड़ा हजरत जी वड़दा सी ना, असी सारे ही वाड़दे ने हजरत जी, सारे ही रहंदे ने साडे दिल विच हजरत। लेकिन जिन्होंने रहना था वो कोई भी नहीं है। हमने बात नहीं मानी। पुत्र हाथ जोड़ के जे पैर दे थले वे पुत्र थले ही रखो से, दिल से न ले आओ चुक के। तुम मकान में रहो, मकान को क्यों दिल में रख रहे हैं? इस पे बड़ी तफसीलन गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन क्योंकि सुबह वर्किंग डे भी है तो मैं ज़्यादा इम्तिहान है आपका नहीं, बड़ी तफसीली गुफ्तगू हो सकती है। और मैं पुत्र सब तो पहले अपने घरों से ख्याल, मेरा जो सियालकोट में अपना घर है ना, अब तो छोड़ चुका हूँ, छोटी मेरी बहन रहती है उसमें। इधर जब मुझे उर्दू पढ़नी आई ना तो मेरे घर के बाहर एक प्लेट लगी होती थी जिस पे लिखा होता था चौधरी इल्मदीन, मेरे दादा अबू का नाम था, फोत हो गए। शायद वो प्लेट ना उतरती, लेकिन मजबूरी थी क्योंकि मेरे वाला साहब वापडा में थे और ड्यूटी भी उसी इलाके में थी, और बार बार बूहा खड़कदा सी, लोगों को पता नहीं लगता कि लैंडमैन साहब का घर केड़ा है, वो लोग इधर उधर बूहा खड़का छड़ते। और सारे ने कहा भाई साढ़े जो बूहे लोग भनते हैं आके भाई प्लेट लाओ ताकि सारे पता लगे लैंडमैन साहब का घर है। फिर नई प्लेट लगी जिस पे लिखा हाजी मोहम्मद बूटा। फिर हजरत ये चंद साल पहले अबू जी का भी इंतकाल हो गया। फिर नवी प्लेट लगी डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान मिसबाही। और पुत्र ये 3 प्लेटें को 300 साल में नहीं लगी हैं, 50 में भी नहीं लगी, सिर्फ 32 साल में। एक जगह तीजा दावेदार आ गया, जगह उथे दी उथे, पहला दावेदार इल्मदीन। मैं क्योंकि बेटा यकीनी तौर पे आपको नहीं कहूँगा क्योंकि इल्मदीन को कब्र में मैंने नहीं रखा था, कुछ लेके गए नहीं लेके गए मैं नहीं कह सकूँगा, मैं खुद बच्चा था भी छोटा सा। लेकिन हज़रत जी मोहम्मद बूटा साहब के लिए मैं पूरे यकीन से आपको कहूँगा क्योंकि मेरे वालिद हैं, मैंने खुद उनको कब्र में रखा था, कुछ भी नहीं लेके गए, बल्कि उन्होंने एक अंगूठी पहनी होती थी, हमने वो भी उतार ली है, कुछ भी नहीं लेके गए। फिर तीसरी बारी आई डॉक्टर सुलेमान हजरत, मैं लेटिया था उसे कार विच अपनी,
دل چ خیال آیا میں مولوی سلیمان کی تماشا لگا ہے. ایک جگہ 32 سال تیجا دعوے دار آ گیا. پہلا دعوے دار علم دین خالی، دوجا دعوے دار محمد بوٹا خالی، تیجا دعوے دار سلیمان. تے جانا تم ہی خالی ہے. جی تو کوئی کہہ بھی دیں گے نا میرے نال اے بھیجیو، بعد والے نے جان دینا. بعد والے ایڈے ظالم نے حضرت، میں نے ان کو انگلیاں کاٹ کاٹ کے انگوٹھیاں اتارتے دیکھا ہے. اتنے ظالم ہیں بعد والے حضرت. میرے سامنے کہیں فیمیل ڈیتھ ہوئی، جسم پھول گیا حضرت، ہاتھ چوں انگوٹھیاں سن حضرت. میرے سامنے کہیں بار، اللہ رحم کرے، اتنے ظالم ہیں، انگلاں وڈ کتیاں حضرت، انہوں نے انگوٹھیاں لا کے چھڑیاں حضرت. کچھ نہیں جانے دیں گے یہ حضرت. میں اپنے پیراں کل گیا، میں نے ساری بات عرض کی. میں حضرت میرا کی مسکرا کے فرمان لگے مولوی سلیمان اصل گل پتر ہے وے، یہ وہ باغ ہے جس کے ہزاروں مالی تھے. بڑا بڑا باغ ہے، سارے مالی بیٹھے ہیں پتر. جنہیں دیر چاہے گا مالی کو ڈیوٹی کروائے گا، جدو چاہے گا ڈیوٹی ختم حضرت. اور حضرت ایسے ہم بے وقوف ہیں، یہ بھی نہیں پتا کہ ڈیوٹی ہو سکتا ہے میری کل ہی ختم ہو جائے. یہ عید، یہ 27ویں، یہ میرے پروگرام میں ہے. جو اصل پروگرام اس میں تو پتہ نہیں اس بار میری 27ویں ہے کہ نہیں ہے، اس میں پتہ نہیں اس دفعہ میرا رمضان ہے کہ نہیں ہے، اس میں پتہ نہیں اس دفعہ میری عید ہے کہ نہیں ہے. یہ میرا پروگرام ہے کہ ارادہ رکھتا ہوں کہ اس بار کرم ہو تو چلو حج کی سعادت ملے. پتہ نہیں اتھے کی پروگرام ہے حضرت. فرمایا کہ یہ وہ باغ ہے جس کے ہزاروں مالی تھے، سکندر جب اس دنیا سے گیا دونوں ہاتھ خالی. مالی من جاؤ گے تو پتر چنگے رہو گے، نہیں منو گے تو آپ ہی تنگ ہوں گے. باقی مالک ہوئی ہے، وہ دی اطاعت المالک محبوب ہی نہیں. اسی مالی ہیں پتر جی. مالی مان لو گے سوکھے رہو گے، نہیں منو گے تو ہونا تو کھ بھی نہیں ہے. اینا لوکاں نو نہیں کہنا کہ میں مالی ہوں، اندروں مالی. سونا پتر اپنا اپنا وقت گزاریے تو چلیے حضرت. اب وہ بادشاہ تھا بھی بڑا کچھ اس کے پاس. رو پڑا، کہنے لگا بابا جی سفر دی تیاری ہے. بابا بولا، اس نے کہا بادشاہ آگے تو سفر پہ جاتا ہے تو پتہ لگتا ہے، سامان سفر ہوتا ہے، تیرا پروٹوکول ہوتا ہے. آج کچھ بھی نہیں، کیسا سفر ہے یہ؟ بادشاہ اور رویا. اس نے کہا بابا جی ہے سفر ہی، لیکن آج سفر اور ہے، اور پھر ادھر یہ والا سامان نہیں جانا، اس سفر کا سامان بھی اور ہے. بابا پھر بولا. اس نے کہا بادشاہ تو خود ہی کہہ رہا ہے کہ سفر ہی ہے، سامان بھی ہے اس سفر کا، تو وہ نہیں پھر جمع کیا، وہ کدھر ہے؟ بادشاہ اور رویا. اس نے کہا بابا جی یہی تو غلطی ہو گئی، میں ساری زندگی وہی سامان اکٹھا کرتا رہا جو اس سفر والا ہے، جو سامان اس سفر پہ لے کے جانا ہے وہ تو مجھ سے اکٹھا ہی نہیں ہوا کوئی. بابے نے وہ سرخ رومال نکالا اور بادشاہ کو دکھا کے یاد کروا کے کہا بادشاہ یاد ہے یہ وہی سرخ رومال ہے جو ایک دن تو نے مجھے دے کے کہا تھا جو سب سے زیادہ بے وقوف نظر آتا ہے رومال اس کی گود میں رکھو. اس دن تو یہ رومال میں اپنی جیب میں ڈال کے چلا گیا، لیکن لے آج بادشاہ رومال تیری گود میں رکھ رہا ہوں کیونکہ سب سے بڑا بے وقوف تو ہی ہے، جس کو اللہ نے وقت دیا، ٹائم دیا، عقل دی، شعور دیا، پھر بھی اس نے وہ سامان اکٹھا نہیں کیا جو اس سفر پہ لے کے جانا ہے. تو مولانا روم یہ مثال بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں بندے آ دھیان رکھیں کہ تم ہی نہ مارے آ جائیں گے اور ساری زندگی وہی سامان اکٹھا کرتا رہیں جڑا چھڈ کے جانا ہے، اور وہ سامان اکٹھا ہی نہ کریں جڑا لے کے جانا ہے. اب دیکھیں نا حضرت جی کوٹ ہے چھوڑ کے جانا ہے، گھڑی چھوڑ کے جانی، انگوٹھی چھوڑ کے جانی، یہ کپڑے چھوڑ کے جانی، جیب میں موبائل ہے چھوڑ کے جانی، باہر گاڑی کھڑی ہے چھوڑ کے جانی.
ساتھ کیا جانا ہے؟ جتوں ٹرے سا پھر اتھے ہی آ گئے ہیں واپس. ساتھ کیا جانا ہے؟ فجر دیاں سنتا. ساتھ کیا جانا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ساتھ کیا جانا ہے؟ فجر. ساتھ کیا جانی ہے؟ ظہر. ساتھ کیا جانی ہے؟ عصر، مغرب، عشاء، کردار، اخلاق، اخلاص، والدین کی خدمت، صلہ رحمی. اس لیے پتر زیادہ وقت نہیں لوں گا، بس اتنی گزارش کروں گا، روز پتر چیک کرو وہ سامان کتنا ہے جو چھوڑ کے جانا ہے، اور وہ سامان کتنا ہے جو لے کے جانا ہے.